अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। वो दौर आ गया है, रसूल अल्लाह ने फरमाया था इस्लाम आपके हाथ में जलता हुआ कोयला बन जाएगा, जिसमें दम है वो बने मुसलमान और जिए शान से। मुझे अब भी याद है कि जब लंदन में मैंने रसूल अल्लाह की वो स्टेटमेंट से अपना को कन्फ्रंट किया था, जहां उन्होंने कहा था, अंग्रेजी में था कि somebody asked the prophet what is the most blessed struggle and he said to tell the truth to an oppressive ruler, कि जालिम बादशाह को उसका सही चेहरा दिखाना उससे बड़ा जहाद नहीं है। वहां से कहीं पर लगा मुझे मेरी ज़िंदगी में कहीं पर एक क्रांति घटी और मैंने जो उसके बाद में लड़ाई शुरू की है सोशल कॉज के लिए। एक व्यक्ति जो दावा करते हैं कि वो बहुत ही रिलीजियस हैं, मैं कहता हूं कि आप हदीस पढ़ाते हैं, मैं हदीस जीता हूं, तो हदीस को जीना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो शराब तो आई थिंक एवरीबॉडी नोज। आप पीती हैं कभी-कभी? हाँ। अच्छा, वेरी गुड। ऐसा कभी हुआ कि आपको पीने के बाद चढ़ गई और आपने? हाँ, ऑफ कोर्स बहुत बार चढ़ी है। ऐसा कोई सीन याद है आपको? डिस्क्लोज कर दूं अभी? हाँ, आप करो ना प्लीज। फैमिली शो है कि इंसान के जहन में, दिमाग में, इन द ब्रेन देयर इज अ इनहिबिटरी सेंटर। इनहिबिटरी सेंटर का मतलब ये सेंटर आपको गलत काम करने से रोकता है। मिसाल के तौर पे अगर मुझे हाजत के लिए जाना है तो ये सेंटर कहेगा यहां मत करो, बैतुल खला में जाओ, टॉयलेट में जाओ। जब मैं कोई ज़ईफ इंसान से बात करूंगा तो इनहिबिटरी सेंटर कहेगा कि गलत बात मत करो, तमीज़ के साथ बात करो। जब आप शराब पीते हैं ये इनहिबिटरी सेंटर इज इनहिबिटेड, ये इनहिबिटरी सेंटर काम नहीं करता है। इसीलिए अक्सर आप देखेंगे कई लोग जो शराब की हालत में दुत है वो अपने कपड़ों में ही अपनी हाजत करते हैं, वो बड़ों के साथ तमीज़ से नहीं बात करते, अपने वालिदैन के साथ अच्छा पेश नहीं आते। और आज की स्टैटिस्टिक्स ये कहती है कि जितने बलात्कार होते हैं, ये अमेरिकन स्टैटिस्टिक्स में है, अक्सर बलात्कार करने वाला या जिस पे बलात्कार होता है दोनों में से एक अक्सर नशे की हालत में होते हैं। आज की अमेरिकन स्टैटिस्टिक्स ये कहती है कि 8% अमेरिकन इंसेस्ट करते हैं। इंसेस्ट मतलब अपने रिश्तेदार, करीब रिश्तेदार के साथ जिना। यानी हर 12 अमेरिकन को आप मिलेंगे, अमेरिकन स्टैटिस्टिक्स कहती है कि उसने अपने करीब रिश्तेदार के साथ जिना किया है, चाहे बाप बेटी के साथ, बेटा माँ के साथ, भाई बहन के साथ, इसे कहते हैं इंसेस्ट। और ये स्टैटिस्टिक्स कहती है कि अक्सर ये नशे की हालत में होते हैं। कई लोग कहते हैं कि शराब पीने से मुझे नशा नहीं आता है, आई एम अ सोशल ड्रिंकर, मैं अपने आप पे काबू रख सकता हूँ। नशे में दूध होना हराम है, लेकिन मैं सोशल ड्रिंकर हूँ, एक पैक सिर्फ मारता हूँ बस, और मैं अपने आप को कंट्रोल कर सकता हूँ। आप जब भी शराबी को मिलेंगे और उसका इंटरव्यू लेंगे, कोई भी शराबी ये नहीं कहेगा कि मैं शराब पीना शुरू किया शराबी बनने के लिए। वो हमेशा सोशल ड्रिंकर जैसा शुरू किया और चंद महीने बाद या चंद साल बाद हो जाता है अल्कोहलिक। और जब आप देखते हैं, आप कोई भी सोशल ड्रिंकर से मिलो जो 1 से ज़्यादा साल से पी रहा है शराब, और उसका इंटरव्यू लो और उससे पूछो कि कम से कम एक बार तुम नशे की हालत में थे क्या? नहीं, कम से कम एक बार तो नशे की हालत में होंगे, और उसे कबूल करना पड़ेगा। और उस एक बार जब आप नशे की हालत में होते हैं और उस वक्त अगर कुछ गलत काम करते हैं, अगर जिना करते हैं, अगर बलात्कार करते हैं, आप अपने आप को कभी भी नहीं माफ कर सकेंगे। इसीलिए अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लिखा है अपने माजा में, जिल्द नंबर 4, चैप्टर नंबर 30, हदीस नंबर 3371 में अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, शराब सारे गुनाह की जड़ है। इट इज़ द मदर ऑफ ऑल ईविल्स एंड इट इज़ द मोस्ट ईविल ऑफ ऑल ईविल्स। मतलब सारे गुनाह की, सारे गलत काम की जड़ वो है शराब, मदर ऑफ ऑल ईविल्स। और अल्लाह के रसूल फरमाते हैं इब्ने माजा में, जिल्द नंबर 4, चैप्टर नंबर 30, हदीस नंबर 3392 में अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि जो कोई चीज़ बड़ी तादाद में लेने से आप पर नशा करती है, वो चीज़
چھوٹی تعداد میں بھی آپ پر حرام ہے. Anything which intoxicates in large quantity is even prohibited in small quantity. No excuse for nip or a tot. اور اللہ کے رسول فرماتے ہیں ابن ماجہ میں جلد نمبر 4 چیپٹر نمبر 30 حدیث نمبر 3380 میں 3380 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ 10 قسم کے لوگوں پہ لعنت فرماتا ہے. وہ لوگ جو شراب کے قریب ہے, وہ لوگ جو شراب کو ڈسٹل کرتے ہیں, وہ لوگ جس کے لیے شراب بنائی جاتی ہے, ڈسٹل کی جاتی ہے, وہ لوگ جو شراب پیتے ہیں, وہ لوگ جو شراب کو ٹرانسپورٹ کرتے ہیں, وہ لوگ جس کے لیے شراب ٹرانسپورٹ کی جاتی ہے, وہ لوگ جو شراب کو سرو کرتے ہیں, وہ لوگ جو شراب سے کماتے ہیں, وہ لوگ جو شراب کی کمائی کو استعمال کرتے ہیں, اور وہ لوگ جو شراب خریدتے ہیں, اور وہ لوگ جس کے لیے شراب خریدی جاتی ہے. یہ سارے 10 قسم کے لوگ جو شراب سے جڑے ہوئے, یہ لوگوں پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ لعنت فرماتے ہیں. آج کی سائنس یہ کہتی ہے کہ شراب پینے سے کتنی بیماریاں ہیں, اور آج اسٹیٹسٹکس یہ کہتے ہیں کہ سب سے زیادہ کھانے یا پینے والی چیز جس کے ذریعے لوگ مرتے ہیں, نمبر 1 سب سے پہلے ہے شراب. شراب پینے سے سب سے زیادہ لوگ مرتے ہیں. اور آج کی سائنس یہ کہتی ہے کہ شراب پینے سے کئی بیماریاں ہیں. مجھے اس میں تفصیل سے جانے کی ضرورت نہیں, لیکن چند بیماریوں کا نام لوں گا. سب سے زیادہ جو بیماری ہوتی ہے شراب پینے سے, اسے کہتے ہیں سیروسس آف لیور. شراب پینے سے ہو سکتا ہے کینسر آف دی اسوفیگس, کینسر آف دا ہیڈ اینڈ نیک, کینسر آف دا باؤل, کینسر آف دا لیور. شراب پینے سے ہو سکتا ہے اسوفیجائٹس, گیسٹرائٹس, پینکریٹائٹس, ہیپاٹائٹس. شراب پینے سے ہو سکتا ہے کارڈیومایوپیتھی, ہائپر ٹینشن, انجائنا, ایتھروسکلوسس, ہارٹ اٹیک. شراب پینے سے ہو سکتا ہے اسٹروکس, ایپوپلیکسی, فٹس, پیرالسس. شراب پینے سے ہو سکتا ہے پیریفرل نیوروپیتھی, کارٹیکل ایٹروفی, سیریبرل ایٹروفی. کئی بیماریاں ہو سکتے ہیں. شراب پینے سے ہو سکتا ہے ڈیلیریم ٹریمنس. شراب پینے سے ہو سکتا ہے پیلاگرا یا بیری بیری. شراب پینے سے ہو سکتا ہے ورنکس کارسیکوف سنڈروم. اگر ہر بیماری پہ میں تقریر کروں تو ہر بیماری پہ تقریباً 5-10 منٹ تقریر کر سکتا ہوں, کیونکہ میری تعلیم میڈیکل میں ہوئی, میں میڈیکل ڈاکٹر ہوں. آج کی میڈیکل سائنس کہتی ہے کہ شراب پینے سے کئی اینڈروکرینل ڈیزارڈرز ہو سکتے ہیں. اینڈروکرینل ڈیزارڈرز مثال کے طور پہ ہائپرتھائرائڈزم, مکس ایڈیما. شراب پینے سے ہو سکتی ہے خون کی بیماریاں, مائکروسائٹک انیمیا, ہو سکتا ہے زیس سنڈروم. شراب پینے سے ہو سکتا ہے پلیٹلیٹ ڈیزارڈرز, تھرومبوسائٹوپینیا. اور کئی بار شراب وہ میڈیسن سے ریئیکشن کرتی ہے جو عام انسان لیتے ہیں. مثال کے طور پہ میٹرونیڈیزول جسے کہتے ہیں فلاجل, اگر کوئی شرابی اسے لیتا ہے تو اس میں ریئیکشن ہوتا ہے. آج کی میڈیکل سائنس یہ کہتی ہے کہ شراب پینے سے آپ کی امیونٹی, جو جسم کی طاقت ہے بیماری سے لڑنے کی, وہ طاقت کم ہو جاتی ہے. اسی لیے اکثر شرابی کو انفیکشنز ہوتے ہیں. آج کی سائنس کہتی ہے کہ شراب پینے سے کئی لنگ کی بیماری ہو سکتی ہے. مثال کے طور پہ ایمفیسیما, پلمونری ٹیوبرکلوسس, لنگ ایبسس. اکثر شرابی اس کے ریفلیکسز کام نہیں کرتے, اور اگر وہ الٹی کرتا ہے اور یہ الٹی اس کے پھیپھڑے میں جاتی ہے, ہو سکتا ہے کہ وہ مر سکتا ہے. ٹھیک ہے نا, لنگ ایبسس اینڈ ایمفیسیما. اور آج کی سائنس کہتی ہے کہ جتنے بیماریاں ہیں, اگر عورت پیتی ہے شراب, شی از مور پرون ٹو دیز ڈیزیزز. یہ بیماریاں عورتوں میں زیادہ ہو سکتی ہے. اور ایک اہم بیماری, اگر کوئی خاتون حمل سے ہے اور شراب زیادہ پیتی ہے, ہو سکتا ہے الکوہولک فیٹس سنڈروم. آج کی سائنس کہتی ہے کہ کئی اسکن ڈیزارڈرز ہو سکتے ہیں, کئی اسکن ڈیزارڈرز. اگر ایک انسان شراب پیتا ہے, اسے ہو سکتا ہے ایلوپیسیا, ہو سکتا ہے پیرونیکیا, اینگلوسٹوماٹائٹس. صرف بیماروں کے حوالہ دوں گا تو اسی کے اندر انشاءاللہ گھنٹے نکل جائیں گے. وقت کے تقاضے کی وجہ سے صرف آخری بات کہوں گا شراب کے بارے میں, جو میرے دوست کہتے ہیں, میڈیکل دوست, میڈیکل کلیگز. آج ڈاکٹر کہتے ہیں کہ الکوہولزم, یہ جو شراب ہے, جو آدمی شرابی ہے, وہ ایک بیمار آدمی ہے. الکوہولزم
is not an addiction, it is a disease. جو شرابی ہے وہ بیمار انسان ہے. وہ ڈاکٹر یہ نہیں کہتے اسے بری لت لگی ہے, کہتے بیماری ہے. تو میں کہتا ہوں ان ڈاکٹروں سے, اگر شراب پینا بیماری ہے تو یہ ایک واحد بیماری ہے جو ٹیلی ویژن پہ ایڈورٹائز ہوتی ہے. اس کا ایڈورٹائزمنٹ ہوتا ہے نیوز پیپرز میں, میگزین میں, ریڈیو میں اور ٹیلی ویژن پہ. یہ ایک واحد بیماری ہے جو گورنمنٹ کو پیسہ کما کے دیتی ہے. یہ ایک واحد بیماری ہے جس کا لائسنسڈ آؤٹ لیٹ ہے. یہ ایک واحد بیماری ہے جس کی وجہ سے کئی لوگ ہائی وے پہ مر جاتے ہیں. یہ ایک واحد بیماری ہے جس سے گھر میں جھگڑا ہوتا ہے. یہ ایک واحد بیماری ہے جس کا کوئی جرم یا وائرل کاز نہیں ہے. یہ بیماری نہیں ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ مائدہ میں سورہ نمبر 5 آیت نمبر 90 میں, رجس من عمل شیطان, یہ شیطان کے ہتھ کنڈے ہے. فاجتنبوہ لعلکم تفلحون, آپ اس سے بچو تاکہ